कड़कती धूप, बरसती गर्मी, जुबान कांटा, होंठ खुश्क, ठंडा पानी दस्तयाब, दरवाजा मुकम्मल, कोई देखने वाला भी नहीं है, लेकिन बंदा एक घूंट भी नहीं पीता, वुजू करते भी एहतियात करता है तो कतरा हलक से नीचे न उतर जाए, क्यों कि मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है। जो चीजें सूफिया को मुराकबे से नसीब होती हैं, माह सियाम में अल्लाह उस दौलत को बांट देता है, छिड़क देता है, बारिश की तरह वो दौलत बरसती है, और ये तस्वर हमारे साथ जुड़ जाता है कि मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है। हम पानी नहीं पीते, अल्लाह देख रहा है, मुरगन गज़ाएं मौजूद हैं कि अल्लाह देख रहा है। मैं ये पूछता हूँ कि हम खाना नहीं खाते कि अल्लाह देख रहा है, हम पानी नहीं पीते कि अल्लाह देख रहा है, लेकिन जब रिश्वत ले रहे होते हैं अल्लाह उस वक्त नहीं देखता, जब नजर भटक रही होती है अल्लाह उस वक्त नहीं देखता, जब ख्याल बहक रहा होता है अल्लाह उस वक्त नहीं देखता, जब सोचों में आवारगी आती है अल्लाह उस वक्त नहीं देखता। तो ये सिर्फ खाने और पीने को ही देख रहा है, बाकी पूरे जिंदगी को नहीं देख रहा, और वो क्या सिर्फ रमजान में देखता है, गैर रमजान में नहीं देखता। तो ये जो नूर उतरा था माह सियाम में, इसको अपने अंदर अगर जज़ब कर लिया जाए तो जिंदगी संवर जाती है। जो मुराकबों से हासिल होता था माह सियाम में, वो मी की तरह बरसा, और हम उसके अपने अंदर समोलें, जज़ब कर लें, तो नतीजा ये होगा कि हमारी जिंदगी नूर न लानूर हो जाएगी। और ये तसव्वुर जब इंसान की जिंदगी में जम जाए तो ये गुनाहों से रोकने का मुअस्सर ज़रिया है कि मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है। मुझे बताइए, इससे बड़ा हेजान अंगेज भी कोई मंजर हो सकता है कि हुस्न की पुतली है, और जो है वो उसकी एक एक अदा और उश्वे से क़यामतें फूटती हैं, और वो खुद जनाब यूसुफ के सामने अपने हुस्न को पेश कर रही है। सातों दरवाजे भी मुकफ्फल हैं, बुत के ऊपर भी कपड़ा डाल लिया, और जुलेखा हजरत यूसुफ को खुद कह रही है तालक यूसुफ अब तो आ जाओ ना, जरा आंख उठा के मेरे जलवे देखो। लेकिन जनाब यूसुफ क्या बोलते हैं, काला माज़अल्लाह, मैं अल्लाह की पनाह में आता हूं। कहा तू 7 दरवाजे बंद करके लोगों की नजरों से छुप गई, और मोटा खेस डाल के अपने जोम में अपने झूठे खुदा से भी शर्म करती है, और उससे छुप गई। मैं उस खुदा से हया क्यों ना करूं जो 7वीं कोठरी में भी देख रहा है। फिर इतनी रोशनियां बरसी, इतना यकीन बरसा कि गुनाह क्या, गुनाह का तसव्वुर भी गुनाह। तो मुझे बताइए कितना हेजान अंगेज मंजर था जब हुस्न कदमों में बिछने के लिए खुद बेताब था, और हजरत यूसुफ जवाने राना है, जवानी और शबाब पूरे पाकपन पे है, और उधर हुस्न मचल मचल के कदमों में बिछ रहा है। लेकिन ये जज्बा कि मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है, ऐसी रुकावट बनता है, काला माज़अल्लाह, कहा मैं अल्लाह की पनाह में आता हूं। तो ये यकीन जब बंदे के साथ जुड़ जाता है कि मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है, तो फिर इंसान के लिए गुनाह से बचना कोई मुश्किल नहीं। घर में फाके हो, मुश्किल में बंदा फंसा हो, और उसको रिश्वत मिल रही हो, तो फिर अपना हाथ रोकना बड़ा मुश्किल होता है, बिलकते बच्चों का ख्याल आता है। लेकिन जब ये ख्याल हो कि मेरा रब मेरा राज़िक है और मेरे इस अमल को देख रहा है, तो फिर बंदा उसको परेका की हैसियत में नहीं देता, और जब वो पांव की ठोकर पे भी ना रखे तो फिर अल्लाह फरमाता है वयर्ज़ुक़हु मिन हैसु ला यहतसिब, तू ये करके देख, मैं तुझे वहां से रिज़्क़ दूंगा जहां से तुझे गुमान भी नहीं। तो अपने यकीन को खड़ा करके देख, मेरे ऊपर एतमाद करके देख। मेरे हुजूर ने फरमाया अल्लाह पर तवक्कुल करने का जो हक है अगर तुम अदा करो, वो तुम्हें ऐसे रिस्क दे जैसे परिंदों को अता करता। सुबह घर से निकलते हैं, खाली पेट होते हैं, हमें तो पता है दफ्तर में जाना है, हमें तो पता है दुकान पे जाना है, हमें तो पता है फैक्ट्री में जाना है, हमें तो पता है कि हमने फलां जगह जाके दिहाड़ी लगानी, लेकिन उनका कोई कारोबार नहीं होता, कोई फैक्ट्री नहीं होती। जिधर जी आया सुबह जो है वो उड़ान भर गई, बद तवक्कुल पंछी उड़ते, खर्च ना पल्ले ज़ेरा हो, ना कोई रास है ना कोई कारोबार है। लेकिन कभी ऐसा होगा कि शाम को खाली पेट आए हो, तो कहा अगर तुम अल्लाह पे तवक्कुल कर लो, वो भी तुम्हें ऐसे रिस्क दे जैसे परिंदों को रिस्क करता है। परिंदों में से एक परिंदा है हंस, ये सुच्चे मोती खाता है, और आप पंसारी के पास मोती लेने जाएं तो हजारों रुपए तोले के माशे के हिसाब से आप ले, तो फिर भी आप सोचते हैं कि बता दें ये खालिस नहीं है या नहीं। इतने नायाब और कामयाब हैं कि आप माशों और तोलों में खरीदते हैं, और फिर भी आपको शक रहता है कि ये खालिस है या कि नहीं। और हंस खाता ही वो है, और दुनिया पर एक नहीं लाखों करोड़ों हंस हैं, और रोजाना सुबह शाम खाते और पेट भर के खाते हैं, और अल्लाह उन्हें रोज अता भी करता है।
یہ مالک وہ ہے رازق ہے. جب اس پہ توکل اور اس پہ یقین پیدا ہو جاتا ہے تو پھر مشکل نہیں رہتا, پھر آسانی پیدا ہوتی ہے. تو روزوں میں اللہ تعالیٰ یہ یقین دیتا ہے کہ وہ مجھے دیکھ رہا ہے. بندہ یہ توکل پیدا کر دیتا ہے کہ میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے. بعض کا چھوٹے بچے روزہ رکھ لیتے ہیں تو مائیں بے چین ہو جاتی ہیں. جب دوپہر کے وقت پھول جیسے بچے کملا جاتے ہیں تو مائیں انہیں بند کمرے میں کوئی کھانا یا کوئی ٹافی یا کوئی اور چیز یا چاکلیٹ دیتی ہیں کہ بیٹے یہ کھا لو. تو وہ بچے نہیں کھا رہے ہوتے تو مائیں کہتے ہیں پتر کھا لو, کوئی نہیں دیکھ رہا. تو وہ بچے بھی کہتے ہیں اللہ دیکھ رہا ہے. تو وہ جو صوفیاء کو مراقبوں سے ملتا ہے وہ ایک بچے کو بھی نصیب ہو رہا ہے کہ میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے. یہاں ایک اور بھی تسلی ہے, ہم 1000 گناہ گار سہی, ہم 1000 سیاہ کار سہی, لیکن ہمارا رب پہ کتنا یقین ہے رمضان میں پتہ چلتا ہے کہ اس ذات پہ ہمارا کتنا تیقن ہے, کتنا یقین ہے, جس کو دیکھا نہیں, چھوا نہیں, بات نہیں ہوئی, جو تصور خیال کی حدود سے بنا ہے. اتنا یقین ہے کہ ہم پانی نہیں لیتے, کھانا نہیں لیتے, کہ میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے. کاش کہ اس کو ہم اپنی پوری زندگی میں پھیلا لیں, اور اس کو زندگی میں جب ہم طاری کر لیں گے تو پھر گناہ کرنا محال اور ناممکن ہو جائے گا, اور زندگی نور و نالا نور ہو جائے گی. اور یہی تقوی کا اصول ہے. فرمایا اے ایمان والو, تمہارے اوپر روزے فرض کر دیے گئے جس طرح تم سے پہلوں پہ فرض کیے گئے تھے, لعلکم تتقون, تاکہ تم متقی بن جاؤ, تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ جب شعبان کی 29 تاریخ ہوتی تو اللہ کے محبوب میں خطبہ ارشاد فرماتے, اس میں رمضان المبارک کے فضائل بیان کرتے اور کہتے ہیں تمہارے پاس ایک شہر عظیم, عزت اور عظمت والا مہینہ آ رہا ہے, جس کا ہر دن باقی سال کے دنوں سے افضل ہے, جس کی ہر رات باقی سال کی راتوں سے افضل ہے, اور اس میں ایک رات ایسی ہے لیلۃ القدر جو 1000 مہینے سے. یہ اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا روپ ہے, رحمتوں کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. اور روزہ دار کا روزہ بالخصوص عصر کے وقت, شام کے وقت, پچھلے پہر, روزہ دار کے خالی معدے سے جو ایک بو اٹھتی ہے, مہک اٹھتی ہے, اللہ کو کستوری سے بھی زیادہ محبوب. اللہ اکبر. اور فرمایا للصائم فرحتان, فرحت عند فطرہ و فرحت عند لقاء ربہ. روزہ دار کے لیے 2 خوشیاں ہیں. ایک خوشی اسے تب ملتی ہے جب وہ روزہ کھولتا ہے سارے دن کی بھوک اور پیاس کاٹ کے, جب شام کو ٹھنڈا اور میٹھا مشروب اسے ملتا ہے اور وہ مشروب اپنے جو ہے وہ منہ میں ڈالتا ہے, وہ معدے کی طرف اترتا ہے, تو اس کی زبان بولے نہ بولے اس کا ایک ایک انگ اللہ کی تسبیح بول رہا ہوتا ہے اور اللہ کا شکر ادا کر رہا ہوتا ہے. اس وقت اسے ایک عجیب فرحت ہوتی ہے کہ اتنا طویل لمبا روزہ تھا, شکر ہے کہ میرا روزہ تکمیل کو پہنچا. ایک روحانی مسرت, پھر روزہ کھلنے کے وقت اس کو بدنی مسرت. تو ایک فرمایا اس کو فرحت تب ملتی ہے جب وہ روزہ کھولتا ہے, وَفَرْحَةٌ عِنْدَ لِقَاءِ رَبِّهِ, اور دوسری فرحت اسے تب ملے گی جب روزے کے صلے میں اللہ اپنے رخ سے پردہ ہٹا دے اور اللہ اپنا دیدار عطا فرمائے. تو یہ روزے دار کے لیے خوشیاں ہیں. خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو ماہ صیام کے روزے پورے خشوع و خضوع کے ساتھ رکھتے ہیں اور اس کی برکتوں سے مالا مال ہوتے ہیں. ورنہ بعض لوگ میں نے ایسے بھی دیکھے ہیں وہ چھوٹی چھوٹی بیماریوں کا بہانہ بنا کے روزہ ترک کر دیتے ہیں اور انہیں حوصلہ ہی نہیں پڑتا روزہ رکھنے کا, کیونکہ الصوم نصف الصبر, روزہ آدھا صبر ہے. میں سمجھتا ہوں, میں شوگر کا مریض ہوں اور 4 سے 5 گھنٹے اگر مجھے کچھ کھانے کو نہ ملے تو میری طبیعت میں ایسا اضطراب اور بے چینی پیدا ہو جاتی ہے کہ میں گھر والوں سے الجھنے کی کیفیت میں بھی آ جاتا ہوں. لیکن ماہ صیام میں 20 گھنٹے بھی کاٹ لیتا ہوں, لیکن میری طبیعت پہ کوئی بوجھ اس لیے نہیں ہوتا کہ میں اللہ کی رضا کو اپنے ذہن کے ایک ایک گوشے میں رکھے ہوئے ہوتا ہوں. تو یہ آدھا صبر ہے, یہ صبر سکھاتا ہے. اور پھر روزے سے جب ہم بھوک کاٹتے ہیں تو غربا, مساکین, وہ لوگ جو بیچارے بھوک اور پیاس کاٹ کے زندگی گزارتے ہیں, ان کا بھی ہمیں خیال آتا ہے کہ ہمیں تو اپنے اختیار سے چند لمحوں کے لیے بھوک کاٹنی پڑی تو اس کی کلفت اور اس کی اذیت اتنی ہے. تو جو شخص مجبوری کی وجہ سے کاٹتے ہیں اور ان کے بلکتے بچے ان کے سامنے ہوتے ہیں
تو پھر ان کا عالم کیا ہوگا. تو اس سے پھر صدقہ اور خیرات کا ماحول پیدا ہوتا ہے اور ہم غربا کو اپنے ساتھ خوشیوں میں شریک کرتے ہیں. اب سوال یہ ہے کیا تقویٰ بھوک اور پیاس سے حاصل ہوتا ہے؟ پیاس کاٹنے سے بھوک کاٹنے سے کیا تقویٰ نصیب ہو جاتا ہے؟ صبح سے لے کر شام تک روزہ رکھنے کی تلقین کی گئی. یہاں ناروے میں مختلف ممالک کے اندر 20-20 گھنٹے کا روزہ ہے اور ہمارے بھی یہاں 16-17 گھنٹے مسلسل شدت کی گرمی میں بھوک اور پیاس کاٹنا ہوتا ہے. اتنا طویل دورانیہ جو بھوک اور پیاس کاٹی ہے اس کا مقصد رزق بچانا نہیں ہے بلکہ وَيُزَادُ فِيهِ رِزْقُ الْمُؤْمِنِ. ماہ صیام میں مومن کا رزق بڑھ جاتا ہے. آپ اپنا بجٹ دیکھ لیجئے, باقی مہینوں کی نسبت ماہ صیام میں آپ کے اخراجات زیادہ ہوتے ہیں اور کشادگی ہوتی ہے. تو یہ کوئی خوراک بچاؤ مہم نہیں ہے بلکہ رزق بڑھ جاتا ہے